पूरे कुपवारा में सफे मातम और कोहराम। जुल्कदर नामी 24 साल नौजवान जिसकी एंगेजमेंट सिर्फ कुछ महीने पहले हुई थी इस बात को लेकर कि मैं बीवी लाऊंगा और मेरी मां को बुढ़ापे में सहारा मिलेगा, लेकिन इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से कल वो इस दुनिया से चल बसे। लेकिन एक बहुत ही इंतहाई दुख होता है कि जब गांव के लोग शहर में जाते हैं, इनको दरिंदगी की जानिब से देखा जाता है, इनको जानवर की माने देखा जाता है। कल जुल्कदर ने कल अपनी जान गंवाई, लेकिन आज ये सबक आमोज यहां से मैं ये मैसेज जो है पूरे उस कंपनी को दे रहा हूं कि आप गांव से लेबर्स लेते हैं, लेकिन ये आपकी बाप की जागीर नहीं है। ये लेबर जो है ये गांव से ही नहीं होते हैं। आपने गांव के लोगों को खच्चर समझा है, आपने गांव के लोगों के साथ हमेशा नाइंसाफी की है। जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स के ओनर्स है, बड़े बड़े कंपनीज के ओनर्स है, क्या आप समझ रहे हैं कि कुपवारा जिले में जो लोग रहते हैं ये सारे बैकवर्ड है, ये सारे जो है यहां पर शायद पहाड़ों में रहने वाले लोग हैं। इनको कानून का डंडा पता नहीं है, इनको कानून के बारे में पता नहीं है। आज तक इलेक्ट्रिक शॉक लगने की वजह से मेरे इस कुपवारा धरती के हजारों नौजवान जो है वो जमीन बोस हुए, वो कब्रों के अंदर दफन हुए। क्या इनके साथ हम नाइंसाफी करते जा रहे हैं और हम तमाशा देखेंगे? मैं उस मीडिया वाले को सलाम पेश करता हूं जिसने कल सबसे पहले जो है सिक्किम में जाकर इस कुपवारा के जुल्कदर नामे इस नौजवान के पास पहुंचे, और ये इस वक्त इस मां ने अपना लाडला खोया। जिस बहन की एंगेजमेंट हुई थी उस बहन ने अपना खौफ खोया। वो जुल्कदर कहां है इस वक्त? वो जमीन के अंदर है, वो इस वक्त शहीद हुए। लेकिन दुख इस बात का हो रहा है कि जिस कंपनी में बहसीत इलेक्ट्रिशियन, बहसीत केबल लेबर एम्प्लॉय काम कर रहा था, उस कंपनी के एई जो वहां पर मौजूद थे, जिसने इसको कहा कि आप ट्रांसफार्मर फिर से रिस्टार्ट करें, वो कहां गए? कंपनी में से यहां पर आज तक कोई नहीं आया। अभी तक क्यों नहीं कोई आया? कल इनके हमरा कोई नहीं आया, कल सिक्किम हॉस्पिटल तक कोई नहीं आया। इससे बढ़कर दुख और दरिंदमाना फरियाद आपके सामने क्या रखूं? चलो मान लेते हैं मौत और जिंदगी जो है वो ऊपर वाले के हाथ में है, लेकिन गांव वालों के साथ, खासकर मैं कुपवारा डिस्ट्रिक्ट की बात करूं, कुपवारा के डिस्ट्रिक्ट के लेबर्स के साथ नाइंसाफी की जा रही है और मैं ये कथन बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये कुपवारा की जमीन जो है, ये सरजमीन जो है, ये जरखेज है। यहां से टॉप आईएएस ऑफिसर्स निकले हैं। ये वो लैंड है जहां जिस लैंड ने मौलाना अनवर शाह कश्मीरी को जन्म दिया है। ये लैंड वो है जिसने टॉप आईएएस ऑफिसर को जन्म दिया है। और यहां से मजदूर जाता है मजदूरी करने, उसके साथ जानवर जैसा सलूक जो है वो शहरी श्रीनगर में किया जाएगा और हम खामोश है। मैं एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट करूंगा, एक थोड़ी इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए। इस कंपनी के लाइसेंसेस को सीज किया जाना चाहिए, इस कंपनी के मान्यता को जो है वो सीज किया जाना चाहिए। ये गमजदा परिवार मेरे पीछे इस वक्त, ये इलाका हायामा का जुगटियाल इलाका है जहां से जुल्कदर इस पेट के लिए, इस नफ्स के लिए, इस मां के लिए, इस बाप के लिए, इन बेटों के लिए इसीलिए जाता था कि मैं वहां से पैसे लाऊं। लेकिन आज वहां से सैलरी के बजाय उसकी डेड बॉडी यहां पे पहुंची, उसकी लाश यहां पर पहुंची। जो लोग वहां पर आई विटनेस है, यहां पर उनमें से बहुत सारे लोग मौजूद है, उनका यही मानना है कि जानवर जैसा सलूक हमारे साथ वहां किया जा रहा है। पोलों पे हमें चढ़ाया जा रहा है, नीचे से सीढ़ियां निकाली जा रही है, इलेक्ट्रिक करंट दिए जा रहे हैं। ऐसा हम कथन बर्दाश्त नहीं करेंगे। खासकर कुपवारा के लोग, मैं जिला इंतजामिया जो हमारी डीसी मैम है उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा। हालांकि श्रीनगर के जो हमारे डीसी साहब है उनका ताल्लुक भी इसी सरजमीन से है, मैं उसको रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरी तौर जो है इसमें इन्वेस्टिगेशन बिठाई जाए। अगर कोई कसूरवार इसमें है, उस कसूरवार के खिलाफ जो है सख्त से सख्त कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए। यह उजड़ा हुआ घर आप देखिए इस वक्त, जहां सभी मातम इस वक्त छा गया है, यह उजड़ा हुआ घर है और ये वो माँ है। मुझे ये कर आया लास्ट टाइम, ये कर आया लास्ट टाइम, घर कर आया लास्ट ईयर, या जुमा दो बस आई वापस
جمعہ دہ تس سب کر کران لاسٹ فون سے ملاقات لاسٹ فون پہ ملاقات کورن میں یو رات کرنم ویڈیو کال بے کرنم یو صبحن بس پت کرنم نہیں کی پتہ آم اکہ بج پت فون دبک نیچو لگی پاورس وی مس مسافرس گوڑمت وی بہ کیا کر میانہ خدایا درتا لٲنس زمینس پہ بہ کیا کر بہ کیا دی مے کیا مے نا گوبر کنی مے آس پنن گوبر ضرورت بہ کیا کر کس وی میانہ بایو یل مے پنن گوبر بہ کیا کر میڈیاس بہ کیا کر مجھے اچھا تہ باسان ات مش کس قصوروار کس ام چھ پن کم اینڈ کرمس یہ آمت گر یہ بوز مے رات یہ پرس تمن لڑکن یم تت تم کیاز ونن پوز یہ پت اونمت جین کم تین واپس دپنس ژٕ کھس یتھ کھولن زبردست یم دپنس مے چھ توڑ لجمت بہ گژھے ڈیرس دپنس ژٕ کھس ژٕ دِ یہ کنیکشن سہ جی ہاتن مے تمس دپ بہ مے کیا اوس مے ژے کورمت مے آد نو گوبر نیوتن مے کیا اوس مے ژے کورمت سہ جی ہاتن مے بہ پرژھا تمس مے سۭتۍ کیا دشمنی اوسی ژے یہ اس جئی کے لیے شرم کی بات ہے اسی جئی کے بھی اولاد اس طرح تڑپنے چاہیے اس کے بھی ماں باپ اس طرح تڑپنے چاہیے چلو اگر اس کی غلطی ہوئی چلو اگر جو ہے شٹ ڈاؤن اس کو نہیں جو ہے وہ یہاں پر شٹ ڈاؤن نہیں کیا تھا لیکن ایٹ لیسٹ وہ جئی وہاں پہ رہتا وہ اس کو ہاسپٹل تک لے جاتا یہ جئی اس میں قصوروار ہے میں ایڈمنسٹریشن کو ریکویسٹ کروں گا کٹ آئے تمن پرسم مے جو بن تھارن پن مے جو جج کت پہ لوگ پاور دپن درائے مسی چھٹی کرت یہ نمس پن کم کی یہ تم بیس کام پہ نمت تت لاگن پن کم امس گئی آج لگ بھگ 15 ؤری یہ کام کران وے میانہ خدایو کیوں کردم یہ دیکھیں آپ اس وقت اب یہاں سے ہم کیا بتائیں یہاں ہم کیا بتائیں یہ وہ باپ ہے جس کی آج اس بیٹے پہ جس نے یہ بیٹا اس لیے پالا تھا کہ مجھے بڑھاپے میں سہارا آج اس کی داڑھی سفید ہوئی ہے یہ دور دراز گاؤں میں رہتے ہیں یہاں پہ اور کوئی سہارا نہیں ہے اور کوئی سہارا یہاں پہ نہیں ہے میں ونس کیا گمت تو کیا مانگ تہذ مے پائی واریاہ زیادہ تھی ہیکو ونکس کت کر تہ کر رجو پائی کیا گمت سورے ونیو اس لوگ پتہ رات مان 3 بجے ون 3 بجے مے ون تو پاور شکا تہ کیا باسان ات من غفلت شاہی ہز ات من کمپنی ات کمپنی ناو کیا ات کمپنی کیا نماز ژور دونوے تم کیا نام کمپنی کیا گوپی کشن کمپنی کے خلاف ایڈمنسٹریشن سخت سے سخت کاروائی جو ہے وہ کرنی چاہیے کیونکہ نیگلیجنس یہاں پہ ہو سکتا ہے انکوائری بٹھانی چاہیے یہ وہ بہن ہے جس کی انگیجمنٹ آج سے پہلے 4 مہینے ہوئی تھی لیکن شادی نہیں ہو پائی کوتا ٹائم گیا تھا انگیجمنٹ گئی 7-8 گئی یعنی 5-6 رٮ۪تھ گئی خاندر کر خاندر کر چھپ کر دپن مے یار دوست مے قبیل بہ کرے بڑ خاندر آج اس عمر میں یہ بہن ہماری ہی مان لیجیے چلو نکاح نہیں لیکن انگیجمنٹ صحیح میرو پنن خاندار وے میرو پنن جوڑ وے بہ کیا کر میڈیا والن وے تہ نا انصاف کی سماج بھی ہائی ہپری کن ٹھیکدر اس کھولمت تم ون دے پھر سے کھس بیس کیا کرو اس مز تت خدا تھی ورو سر ات کیا رولز ات کیا ریگولیشنز کوتا ٹائم گیا امس ات کمپنی میں کرمس کمپنی مز پرائیویٹ کمپنی تو ات گلوز ات ہیلمٹ سیفٹی بیلٹ امس یہ جان بوجھ کر کھولمت جئی نے بنا سیفٹی اکوپمنٹس کو کس طرح سے ایک لیبر کو پول پہ چڑھایا یہ یہاں پر سوال ہے میون خاندار کر قبر تتھے پٹ کرن سٹ قبر یہ میون خاندار میون قبر سٹ کر قبر میون کر شاید میون خاندار کر قبر
تمس ان پولیس کیا دانس نا قانون چھنا کی قانون چھنا میان خاطر کی اگر تی ماج بھی یہ اس ماں کو قانون پر بھروسہ ہے, قانون پر وشواس ہے, لیکن سپیڈی اس میں جو ہے وہ انکوائری ہونی چاہیے. اس میں جناب یہ میرے ساتھ جو ہے بڑے بھائی آئی وٹنس. جناب کیا نام ہے آپ کا؟ جیوید صبح کیا ٲسِو تُہۍ اَتہِ کٲم کران, کوٗتاہ ٹایم گوٚو؟ ؤری کیا گوٚو رات پوٗرٕ وَن ژٕ سیٖن کیا ژٕ کھوژ کینٛہہ کانٛہہ پریشرائز مہٕ گٔژھِو کینٛہہ, کمپنی کچھ نہیں کرے گی. آپ جو یہاں پر ٹرانسفر جو صحیح معنی میں اللہ کے نزدیک ہوا آپ بتاؤ وہی. سر یہ آج صبح میں کامہِ پٮ۪ٹھ سُہ ٹھیکدر میں کامہِ پٮ۪ٹھ یہ تو وہ اوس یہِ دۄہس مےٚ آمُت کامہِ تو أسۍ چھِ کران ٹرانسفارم رِپیرنگ أسۍ چھِ TTIC وول جے اکھ تتہِ تتھ چھُ ناو آسِم تو سُہ آو سایٹہِ پٮ۪ٹھ تِم کرن أسۍ رِپیرنگ کامہِ واپس تو وہ أسۍ کٔر اَسہِ پانٛژھ ٹرانسفارم کٔر اَسہِ کمپلیٖٹ. وہ ؤتھۍ شیٖمس پٮ۪ٹھ شیٖمس ژوٚٹ اَسہِ پاور LT شٹ ڈاوُن نیوٗ اَسہِ تتھ تو یِمن حظ ووٚن اَسہِ آز گٔے اَسہِ مان ژٕ 3 دۄہ برونٛٹھ ورک شاپ ہے یہ حظ چھِ بجلی ڈپارٹمنٹ ٹرانسفر اَسہِ حظ ووٚن أمِس 3 دۄہ حظ گٔے مےٚ یِمن ونان کہِ تُہۍ نِیِو یتھ 11 KV شٹ ڈاوُن دوٚپُکھ حظ أسۍ کرو اتھ اپروول أسۍ نِمو اتھ شٹ ڈاوُن یِمو حظ دِیُکھ نہٕ کینٛہہ تہٕ وۄنۍ حظ کوٚر اَسہِ 5 حظ کٔر اَسہِ کمپلیٖٹ وۄنۍ حظ گٔے شیٖمس پٮ۪ٹھ تہٕ یُس حظ اہن حظ آ شیٖم یُس حظ تتھ حظ وٲج اَسہِ لِنک بۄن تہٕ أسۍ حظ لٔگۍ تتھ کٲم کرنہِ. یُس حظ جے اوس یہِ حظ آو واپس مٲنٛزمِس نِش اتھ حظ پٮ۪ٹھ حظ LK ہارن کی حظ تہٕ سۄ حظ ٲس تھوڑا ہج أمۍ حظ کھول یہِ لایوس منٛز ہیوٚر نہ حظ اوس أمِس کانٛہہ سیفٹی نہ کانٛہہ قٕصہٕ ہارن کی سیوٚد نہ حظ ژوٚٹ جے پاور تتھ حظ چھُ مین حظ یِہوے وٕچھُن گۄڈنیتھ بہٕ وٕچھِ أمِس چھا سیفٹی أمِس چھا HT گلوز أمِس چھا شوٗز لٲگِتھ أمِس چھا سیفٹی بیلٹ أمِس چھا ہیلمٹ تِم حظ وٕچھ نہٕ کِہیٖنۍ تِم حظ ووٚن یِتھے کٔنۍ کھولنس یِتھے کٔنۍ سُہ حظ چھُ قصوٗروار تتھ چھُ ناو آسِم نمبر تہِ ٲسۍ مےٚ سُہ حظ ژوٚل تِژے پٲٹھۍ نہٕ تِم حظ دِژ آواز اَسہِ حظ وول یہِ سُہ حظ گوٚو غٲب اہن حظ آ. اس جے عاصم کے خلاف سخت سے سخت کاروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے, کیونکہ ہم ایسا ہم قطعاً برداشت نہیں کریں گے. یہ جو لوگ اس کے پیچھے ہیں جو یہ گھر اس وقت اجڑ رہا ہے, جو یہ گھر اجڑ گیا یہاں پر اس کے پیچھے جو یہ ماں جو یہ ہماری بیٹی جو یہ ہماری بہن اس وقت بیوہ ہوئی امہِ برونٛہہ تہِ حظ گوٚو اکھ ایکسیڈنٹ حظ اَسہِ بہٕ اوسُس یی وَنان دپان کۄپوارِ کٮ۪ن چھِ خاص کر یِوان نااِنصٲفی کرنہٕ. اَسہِ حظ گوٚو امہِ برونٛہہ تہِ اکھ ایکسیڈنٹ حظ سر سُہ حظ چھِ أکسٕے جایہِ بِہِتھ نہ حظ چھُ تتھ ٹھیکدر دِوان نظر نہ حظ چھُ تتھ کمپنی وول کانٛہہ یِمن نہٕ کانٛہہ قٕصہٕ حظ نہ حظ چھُ تتھ تِم رۄپیہِ دہ لاگان سُہ حظ چھِ أکسٕے جایہِ بِہِتھ حظ سُہ چھِ أسۍ اتھو منٛز تُلان سُہ حظ چھِ ییٚتی منٛز ییٚتی حظ ییٚلہِ تُہۍ اپوینٹ گژھان چھُ تمہِ دۄہ چھِ آسان کہِ ؤلِو یس کرو یہِ کرایٹیریا یہِ روٗلٕز تِم روٗلٕز چھِنہٕ یِوان فالو کرنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ حظ کانٛہہ قٕصے نہٕ حظ. کوٗتاہ ٹایم گوٚو تۄہہِ اتھ کمپنی منٛز؟ اَسہِ حظ گوٚو اتھ منٛز ؤری حظ برابر سیلری ویلری ٲسوا وقتس پٮ۪ٹھ دِوان؟ سُہ حظ چھِ دِوان کمپنی منیجر آ یا بیٚیہِ کانٛہہ ڈپارٹمنٹُک کانٛہہ ذمہٕ دار آ تۄہہِ سۭتۍ؟ نہ اَسہِ حظ ٲسۍ پنٕنۍ ٹھیکدر تتہِ حظ بیٚیہِ حظ اوس کمپنی ہُنٛد انجیٖنر اکھ بس اہن حظ آ. تہنٛد ونُن چھُ کہِ اتھ گژھن انکوایری اہن حظ اتھ حظ گژھِ انکوایری تۄہہِ یِم تہِ ظلم تۄہہِ گژھان چھُ تۄہہِ سۭتۍ. لیبر لاز ہے, ہر ایک اپنے اپنے حساب سے قانون جانتا ہے, لیکن لیبر لاز کی وائلیشن یہاں پر جو ہے اس کمپنی کی جانب سے کی جا رہی ہے, محکمے کی جانب سے کی جا رہی ہے. آج ہم اس منچ سے یہاں پر جو ہمارے حال ہی میں نیولی الیکٹڈ چیف منسٹر عمر عبداللہ صاحب ہے, یہاں کے جو ایڈوائزر ہے جو اسی کانسٹیچوئنسی سے الیکشن لڑے ہیں, ناصر اسلم وانی صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ فوری طور اس بہن کو جسٹس ملنا چاہے, اس ماں کو جسٹس ملنا چاہے. بصورت دیگر یہ کل جو ہے چکا جام کرنے کے لیے پھر سری نگر کے لال چوک میں تیار ہوں گے اگر انکوائری جو ہے وہ نہیں بٹھائی. اگر آج ان کی جو ہے جناب اس پر کیا فیل روز یہ مسئلہ یت کن کہ سن بچہ وسان سری نگر ات کام کران مگر کم سے کم دس فادر لاسٹ از سن مطلب یہ گھر گو خراب تیزان یہ گھر کہ یت گھرس ستھ یہ سوچان کہ ات گھن تم میجرس نن کہ سن بچہ باقی ات پاور ست کران ات ڈپارٹمنٹ کم سے کم تہذ زندگی بنائیو محفوظ ان فیوچر. تو بیان سورس کیا مزور علاقہ کیا کرن یہ پہاڑی علاقہ نہ کھیتی باڑی نہ باغات واضح مسئلہ یہ کہ سون اپیل یہ کہ خاص کر کمپنی اس ریلیٹڈ معاملات تم وچان کم سے کم ان جوان زندگی بنائیو سیف ان فیوچر کہ پاور تہ ضروری مگر پاور انسان ہند خاطر یل انسان روت پاورس کیا کرو الیکٹرسٹی کیا کرو اچھا گۄڈنیتھ یوتھ پن بچاؤن تو اگر یلی جوان تیلی پولن کھسان افسر افسر تیل نوان تنخواہ یل بجلی یل لیبر میں ون تو
वो क्या अपील रोज तहज अत कंपनी खतर क्या छुई वन वनिस ताम ज्यादा नाइंसाफी वारिया ज्यादा इनसे गई कोपारी कद काम करा कम से कम लड़का हाथ खंड लड़का हाथ खंड कोपारी का खासकर कुपवारा के लेबर्स के साथ कोई नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। ये हम कथन बर्दाश्त नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ बेचारों के पास और कोई सोर्स नहीं है। ये पढ़े लिखे नौजवान है, ये कोई अनपढ़ लोग नहीं है। अब यहाँ बदकिस्मती है, यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट का ग्राफ जो है वो आसमान को छू रहा है। यहाँ बेरोजगारी हमें मारा है, वरना ये पढ़ा लिखा नौजवान है, ये इलेक्ट्रिशियंस है। अगर आप बिजली देख रहे हैं, अगर आप रोशनी देख रहे हैं, अगर आप घरों में पढ़ रहे हैं, अगर आप ऑफिसर्स बड़े बड़े कुर्सियों पर बैठे हैं और आप जो है हीटर सामने रख रहे हैं, वो इनके बदौलत है। तो क्या पानस कर्मु पोर्मुत कोता ग्रेजुएट तो जुल्कदर ने आज अपनी जान गंवाई है इसी वतन के लिए, इसी देश के लिए। और ये इस वक्त ये वो माँ है और ये वो बेटी है जिसने आज अपना हस्बैंड और जिसने आज अपना बेटा, लाडला बेटा जो है वो खोया है। मैं डीसी मैम आयुषी सुदान को रिक्वेस्ट करूंगा कि इनके साथ इंसाफ किया जाना चाहे। ये एक गरीब परिवार है, इनका बाप बहुत ही गरीब है और इनका मकान ही आप देखिए कुछ नहीं है। और अगर आप सोशल मीडिया पर उस जुल्कदर की पिक्स देखेंगे, मुझे लग रहा है वो कोई आंख नहीं होगी जो नम नहीं होगी, वो कोई बाप नहीं होगा जो नहीं रोएगा, वो कोई माँ नहीं होगी जो नहीं रोएगा। क्योंकि जब मैंने भी कल सोशल मीडिया पर उसका वो इंस्टाग्राम अकाउंट देखा, मुझे भी दिल चीर यहाँ पर हो रहा है। मैं इसीलिए बड़ा जज्बाती यहाँ पर हो रहा हूँ क्योंकि ये इलाका जो है ये मेरा अपना इलाका है, ये कुपवारा का है हमारा इलाका है। इसकी टोपोग्राफी बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ से लोग बेचारे पंजाब जाते हैं, यहाँ से लुधियाना जाते हैं इसी सिलसिले में कि अपने माँ बाप को पालें, अपने इस पेट को पालें, अपने इस नफ्स को पालें। लेकिन जुल्कदर की सैलरी के बजाय आज इनके माँ बाप को, आज इस मजलूम बाप को यहाँ से जो है वो यहाँ पर सैलरी के बजाय उनकी लाश जो है वो यहाँ पर मिली। मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन श्रीनगर को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं एसएसपी श्रीनगर को रिक्वेस्ट कर रहा हूं, ये जो कल नौजवान इस दुनिया से चला गया, इसमें गफलतशाही का इंकशाफ किया जा रहा है। जो आई विटनेस की जानिब से हमें बताया जा रहा है कि इसमें नेग्लिजेंस उस जेई की है जिसने सेफ्टी गैजेट्स पहनने के बगैर ही अपने लेबर को जो है पोलों पर चढ़ाया। मैं कुपवारा के एमएलए को रिक्वेस्ट कर रहा हूं, फयाज मीर साहब को, कि यहां तक आइए, इनके लिए जो है आज जहां पर सहारा बनिए, इनके लिए यहां तक आइए। मैं एडवाइजर चीफ मिनिस्टर को रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि यहां तक आइए और इंक्वायरी बिठाइए। अगर कोई इसमें कसूरवार सही मायने में है तो उनको जो है भरपूर वक्त पर जो है उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई जो है वो की जानी चाहिए। अगर ये नफ्स ना हो तो कौन घरों से बाहर आएगा। लेकिन आज ये वाक़ा हुआ, वहां कुपवारा के 100 से ज्यादा लोग जो है वो इस कंपनी में काम कर रहे हैं। उन बच्चों का जिम्मेदार जो है अब ये कंपनी है। लिहाजा फ्यूचर में जो है हमें ऐसी शिकायत जो है वो नहीं मिलनी चाहिए और उनको बाज़ाब्ता तौर पर कंपनसेट जो है वो किया जाना चाहिए। फिलहाल इस जज्बाती अंदाज के साथ मैं मुश्ताक अली बाबा, IBN नेटवर्क, जुगटियाल हाया।